हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजतुल कुबरा हैं, आपका विसाल उस ज़माने में हुआ, उस वक़्त में हुआ जिस वक़्त अभी नमाज जनाजा फ़र्ज़ नहीं हुई थी। यही वजह है कि हज़रत खदीजा जब तक हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अक़्दे निकाह में रहीं, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने निकाह सानी नहीं फरमाया, दूसरा निकाह नहीं फरमाया, कि इस्लाम में सबसे पहले इस्लाम में माली तामुन करने वाली खातून हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एक मरतबा फिर शफ़क़त बिलाल स्टूडियो में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल सिलसिला सदाए रमज़ान ट्रांसमिशन जारी व सारी है और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह माह रमज़ान अपनी बरकतें, अपनी रहमतें गुनाहगार बंदों पर लुटा रहा है। तो अल्लाह पाक हम सब को माह रमज़ान की बरकतें लूटने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह की रहमतें लूटने की तौफीक अता फरमाए। मोहतरम सामीन हज़रात, आज हमारे सिलसिला सदाए रमज़ान के जो हमारे मेहमान खुसूसी हैं, जनाब हमारे इलाके की जान, हमारे इलाके की पहचान, हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद बिलाल बंदियालवी साहब, आप हमारे स्टूडियो की ज़ीनत बने, सदाए रमज़ान प्रोग्राम का हिस्सा बने। अल्लाह पाक आपका आना जो है अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। तो जनाब सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं, आपके शुक्रगुज़ार हैं कि आप इस सिलसिला में तशरीफ़ ले आए, टाइम निकाल कर। अल्लाह आपका आना कबूल मंजूर फरमाए। मुफ्ती साहब, सबसे पहला और अहम सवाल जो नाज़रीन ने सदाए रमज़ान प्रोग्राम के ज़रिए हम तक पहुँचाया है वो ये है कि जैसे अभी 10 रमज़ानुल मुबारक का मुबारक दिन गुज़रा है, तो वो 10 रमज़ानुल मुबारक का दिन जो है यौम विसाल का दिन था। हज़रत बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपके विसाल का दिन था। तो नाज़रीन ने ये सवाल किया है कि अगर आपकी सीरत के कुछ पहलू, आपकी ज़िंदगी के कुछ अहवाल अगर आप हमें बताएं। मुहम्मदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिया अक़वम, आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या शफ़ीअल मुज़निबीन। बेशक साहब, आपकी ये काविश यकीनन तहसीन और दाद के लायक है कि आप लोगों तक दीन की बात पहुंचाने का ज़रिया बनते हैं। अल्लाह ताला आपकी इस काविश को और इस मेहनत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। तो मैंने जो आयत पढ़ी, मैं आपके सवाल के जवाब की तरफ भी आता हूँ सुभान, लेकिन उससे पहले कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, इन्ना हादल कुरआन यहदी लिल्लती हिया अक़वम, कि बेशक यही कुरान वो किताब हिदायत है जो राह दिखाती है उस रास्ते की तरफ, हिया अक़वम जो बहुत सीधा रास्ता है। सुभान, क्या बात। तो यकीनन ये कुरान ही वो किताब है जिसको पढ़कर, जिसको समझ के, जिसको अमल करके हम अपनी दुनिया भी और आखिरत भी संवार सकते हैं। और इस कुरान को छोड़ के हम चाहे दुनिया के जितने बड़े दानिश्वर बन जाएं, जितने हमारे पास दौलत आ जाए, हमारे पास ताकत आ जाए, ओहदा आ जाए, लेकिन अगर दीन का इल्म और कुरान का इल्म नहीं है तो कभी भी हम अपनी आखिरत नहीं संवार सकते। बेशक हमें दुनिया मिल जाएगी, क्योंकि सीधा रास्ता कुरान से ही मिलेगा। तो जब हम जो रहनुमाई करने वाला है, जो रास्ता बताने वाला है, जब हम उससे रास्ता पूछेंगे नहीं तो हमें मंजिल का क्या पता चलेगा। हम आपके सवाल के जवाब की तरफ आते हैं। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा व सलामुल्लाहि अलैहा, आप दुनिया इस्लाम में वो अजीम खातून हैं कि जिनको कई जिहतों से, कई अतवार से आपको फजीलत हासिल है ज़माने की औरतों पर।
بہت ساری فضیلتیں ہیں، ان میں سے سب سے پہلی فضیلت یہی ہے کہ وہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی زوجہ محترمہ ہے۔ سبحان اللہ۔ اور یہ بھی آپ کی فضیلت ہے کہ آپ اسلام میں سب سے اول ہیں کہ سب سے پہلے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی دعوت پر لبیک کہنے والی حضرت خدیجۃ الکبریٰ، واہ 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 واہ، اور اسی طرح سبحان حضرت خدیجۃ الکبریٰ آپ وہ ہستی ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ساری اولاد سوائے حضرت ابراہیم کے وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی زوجہ محترمہ حضرت ماریہ قبطیہ سبحان ان کے وطن انور سے ہیں، اور اس کے علاوہ باقی جتنی بھی اولاد ہوئی وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی وہ حضرت خدیجہ ہی سے ہے۔ سبحان اور حضرت عائشہ الصدیقہ آپ بھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی زوجہ محترمہ ہے جی، لیکن جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام حضرت خدیجہ کو یاد کرتے تھے اور ان کی خصال حمیدہ کو ان کو بیان کرتے تھے تو حضرت ام المومنین حضرت عائشہ الصدیقہ بھی رشک کرتی تھیں واہ، کہ کاش کہ یہ شان جو ہے وہ ہماری ہوتی۔ حالانکہ دونوں ہم پلہ ہیں۔ بالکل صحیح۔ ہم پلہ تو خیر نہیں کہہ سکتے، کیونکہ فضیلت یہ ایسی چیز ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایسا خاص کر کوئی ایسا ترازو ہے نہیں کہ جس میں ہم تولیں، تو حضرت عائشہ الصدیقہ کی بھی اپنی فضیلت ہے، زوجیت کے حساب سے تو بالکل ہم پلہ ہیں جس طرح وہ ہو سکتا تھا، لیکن وہ جس طرح حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی جو محبت تھی حضرت خدیجہ کے ساتھ، وہ یقیناً جو ہے وہ ایسی محبت اور کہیں نظر نہیں آتی۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت خدیجہ جب تک حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے عقد نکاح میں رہیں، حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے نکاح ثانی نہیں فرمایا، واہ واہ، دوسرا نکاح نہیں فرمایا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ بھی اور کافی اور سب سے زیادہ جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے جس زوجہ کے ساتھ زندگی گزاری ہے وہ بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا و سلام اللہ علیہا ہے۔ تو آپ جو ہے وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بہت ہی پیاری زوجہ ہیں۔ تو یقیناً اور سب سے بڑا جو مسئلہ یعنی آپ کے گوش گزار کرتا چلوں کہ آپ کی فضیلت میں کہ اسلام میں سب سے پہلے اسلام میں مالی تعاون کرنے والی خاتون حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا، ماشاء، کیونکہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام بظاہر آپ کے پاس دنیاوی مال و اسباب نہیں تھے، کیونکہ وہ جو مکی زندگی ہے وہ ایک اس کی اگر داستان اور تاریخ پڑھی جائے تو بندہ حیران و پریشان ہوتا ہے کہ جس طرح اسلام کی شروعات ہوئی اس وقت حضور بظاہر آپ کے پاس اسباب نہیں ہیں، لیکن جو مالی تعاون اور مالی اسباب جو مہیا کیے وہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، یعنی کہ نکاح میں منسلک ہونے کے بعد بالکل۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام آپ جو ہے وہ تجارت کرتے رہے بطور مزاربت، تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آپ علیہ الصلاۃ والسلام جو ہے وہ ان کے مال کی تجارت فرمایا کرتے تھے، اور اسی وجہ سے جس طرح وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام صادق و امین ویسے ہی مشہور تھے، تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی صداقت اور امانت کو دیکھ کر حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آپ جو ہے وہ آپ پر ایمان لے آئیں، اور آپ کی جو ہے وہ بصدق دل جو ہے وہ آپ کو تسلیم کیا اور آپ پر جو ہے وہ اسلام لے آئیں۔ صبح اچھا، ماشاء اللہ حضرت صاحب، بہت ہی عمدہ انداز سے آپ نے ام المومنین حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا تعارف آپ نے بیان کیا۔ اچھا، ایک سوال یہ ہے کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا یوم وصال 10 رمضان المبارک کو ہے، تو آپ کا جنازہ کس نے پڑھایا؟ اس حوالے سے اگر رہنمائی فرمائے۔ دیکھیں، اسلام کے جو احکام ہیں وہ 23 سالہ زمانے میں نازل ہوئے ہیں، تدریجاً جو نہیں ہے کہ ساری شریعت بیک وقت نازل ہوئی۔ صحیح۔ تو اس میں یہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی جو زوجہ محترمہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہیں، آپ کا وصال اس زمانے میں ہوا، اس وقت میں ہوا جس وقت ابھی نماز جنازہ فرض نہیں ہوئی تھی۔ اچھا، اس لیے آپ کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی گئی، کسی نے بھی نہیں پڑھائی۔ تو اب اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ ان کے کسی وہ جنتی نہیں ہے یا وہ ان کی فضیلت میں کوئی فرق آتا ہے، جو وہ ایسے ہے کہ جیسا کہ جو ہے نا وہ جس طرح ایک حکم تھا شراب کے بارے میں، شروع اسلام میں شراب حلال تھی، اب اس زمانے میں اگر کوئی پیتا رہا تو وہ یوں تو نہیں کہیں گے کہ وہ گناہگار ہے، وہ فاسق ہے، لیکن اب اگر وہ پیے گا تو وہ کیا ہوگا؟ گناہگار اور فاسق ہوگا، بعد میں حرام ہوئی ہے، بعد میں حرام ہوئی۔ تو اسی طرح یہ ہے کہ وہ آپ کا جنازہ نہیں پڑھا گیا کیونکہ اس وقت جنازے کی فرضیت نہیں آئی۔